हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद करते हैं कि आपका दिन और आपके रोज़े बहुत अच्छे गुजर रहे होंगे। तो जनाब, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ महकता इश्क सीरीज़ की अगली किस्त। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सोच क्या रहे हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दबाइए और बेल नोटिफिकेशन के बटन को ज़रूर क्लिक करें ताकि चैनल पे अपलोड होने वाली महकता इश्क सीरीज़ और दीगर तमाम नावल और सीरीज़ अपलोड होते ही आपको सबसे पहले फ्री में देखने और सुनने को मिले। चैनल अगर आपको अच्छा लगता है, हमारी मेहनत, हमारी काविशें आपको अच्छी लगती हैं तो इसको अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिए कि यहाँ पे मेयारी और बामकसद काम भी पोस्ट होता है। चले जनाब, आगे बढ़ते हैं। और अगर आपको ऑडियो पसंद नहीं तो आप वॉल्यूम को म्यूट कर सकते हैं। वीडियो की स्पीड अपने हिसाब से कम या ज़्यादा सेटिंग में जाकर आप सेट कर सकते हैं। महकता इश्क सीरीज़ की वीडियो एडिटर हैं कनवा गाजी। तो चलें जनाब, शुरू करते हैं। महकता इश्क किस्त नंबर 12, तहरीर सीमा शाहिद, वीडियो कर्टसी कनवा गाजी। हम यहाँ क्यों आए हैं? मिंसा ने मॉल के अंदर दाखिल होते हुए ज़रार से सवाल किया। कुछ ज़रूरी शॉपिंग करनी है, वो संजीदगी से बोला। ये पब्लिक प्लेस था, वो लॉर्ड ज़रार हमदानी था। लोग उसे पहचान कर उसके नज़दीक आ सकते थे, तस्वीर बना सकते थे। इसलिए उसने हैट माथे पर गिराकर, अपनी शर्ट के कॉलर खड़े करके, आंखों पर डार्क ग्लासेस लगाकर चेहरा तकरीबन छुपा लिया था कि वो मिंसा को सबकी नज़र से छुपा कर रखना चाहता था। हमें रात डिनर पर जाना है, जो प्लान नहीं था, इसीलिए मॉल आए हैं आपके लिए ड्रेस लेने, और इस पर कोई बहस इनकार की गुंजाइश नहीं। वो संजीदगी से बोला। पब्लिक प्लेस पर उसने मिंसा को बहुत इज्जत से आप कहा था कि वो अपनी इज्जत की इज्जत करवाना अच्छी तरह से जानता था। मेरे कपड़े मुनासिब हैं और अगर आपको मुझे इस हुलिये में ले जाते हुए शर्म आती है तो आप मुझे गाड़ी में छोड़कर डिनर अटेंड कर सकते हैं, मिंसा ठिठक कर रुकी। अपनी औरत के लिए क्या मुनासिब है क्या नहीं, ये फैसला करने का हक मुझे हासिल है, वो दो टोक अंदाज में बोला। आप? मिंसा ने मुट्ठियां भींचकर अपने गुस्से पर काबू किया। मैं आपकी और कुछ नहीं हूँ, औरत कहते कहते उसकी ज़बान लड़खड़ा गई। अगर शॉपिंग करने के लिए तुम्हें मेरा होने का लीगल सर्टिफिकेट चाहिए तो चलो पहले कोर्ट चलते हैं ताकि तुम्हारा ये शिकवा भी दूर हो जाए। ज़रार सर्द लहजे में बोला तो वो तीर की तरह सीधी हुई कि इस सरफिरे इंसान से कोई बईद नहीं थी कि उसे कोर्ट ले जाकर ज़बरदस्ती शादी कर लेता। कुछ देर में वो मिंसा को साथ लिए कई शॉप्स देख चुका था। ज़रार को मिंसा के लिए कोई ड्रेस ही पसंद नहीं आ रहा था कि ज़्यादातर इवनिंग गाउन्स, स्कर्ट, स्लीवलेस टाइप थे। अल्लाह अल्लाह करके एक शॉप पर उसे एक मैक्सीनुमा लिबास पसंद आया था जिसकी आस्तीनें भी पूरी थी और साथ कोटनुमा अपर था जो दुपट्टे का काम अंजाम दे सकता था, उसकी मिंसा को कवर करके। ये ड्रेस आपको कैसा लगा? उसने साथ खड़ी मिंसा से पूछा। अच्छा, मगर वो तो उनका प्राइस टैग देखकर परेशान हो गई थी। हज़ारों डॉलर का लिबास, कैसे उसकी कीमत बाद में उस खड़ूस को अदा करेगी? ये ड्रेस ठीक है, इसमें कलर्स दिखाएं। ज़रार उसकी पसंदीदगी भाप कर सेल्स गर्ल से बोला तो वो सेल्स गर्ल 4 मुख्तलिफ रंग ले आई थी। मिंसा, आपको कौन सा कलर अच्छा लग रहा है? उसने मिंसा से सवाल किया जो चुपचाप खड़ी थी। ये बहुत एक्सपेंसिव है, मुझे इतने महंगे कपड़े अच्छे नहीं लगते। मिंसा ने ज़रार के बाजू पर हाथ रखकर सरगोशी की। वो जो उसका नाजुक मरमरी हाथ का लम्स अपने बाजू पर महसूस करके चौंका था, उसकी बात सुनकर संजीदा हुआ। लॉर्ड ज़रार हमदानी के लिए तुमसे ज़्यादा कीमती कोई शय नहीं है मिंसा। ज़रार ने झुककर उसके कान में सरगोशी करके उसका चेहरा हया की सुर्खी से तपा दिया था। चंद लम्हों बाद ज़रार खुद ही उसके लिए आसमानी और नेवी ब्लू कम्बिनेशन का ड्रेस सेलेक्ट कर चुका था। साथ ही उसने गुलाबी रंगत का आरामदेह फुल स्लीव फलालैन का नाइट ड्रेस लिया और अब वो अपने लिए मिंसा के ड्रेस से मैच करता इसी कम्बिनेशन में 3 पीस सूट लेकर काउंटर पर आकर पेमेंट करने के बाद एक हाथ में शॉपिंग बैग्स थामे और दूसरे में मिंसा का हाथ पकड़े मॉल से बाहर निकला तो बारिश हो रही थी। ज़रार ने तेज़ी से मिंसा का हाथ छोड़कर अपना कोट उतारकर उसकी सिमत बढ़ाया। इसे सर पर छाते की तरह ले लो,
اس نے ہدایت کی، مگر منسا، وہ نفی میں سر ہلاتی ہوئی بنا کوٹ پکڑے پارکنگ میں چلنا شروع ہو گئی۔ زرار نے تعصب سے اس ضدی لڑکی کو دیکھا جو بارش میں بھیگی اب اس کی گاڑی کے پاس کھڑی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ بارش کے پانی سے اس کے کپڑے سارے بھیگ چکے تھے۔ وہ بہت زیادہ انکمفرٹیبل محسوس کر رہی تھی۔ گاڑی کھول کر شاپنگ بیگ زرار نے بیک سیٹ پر رکھے اور بھیگی ہوئی منسا کو فرنٹ سیٹ پر بٹھا کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا۔ گاڑی سٹارٹ کرتے ہی اس نے سب سے پہلے ہیٹر آن کیا اور پھر گاڑی کا رخ نزدیکی کافی شاپ کے ڈرائیو تھرو کی طرف کر دیا۔ اپنے اور منسا دونوں کے لیے اس نے بلیک کافی آرڈر کی اور کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ کر کے اس نے ونڈو سے کافی پک کر کے اپنا کپ سیٹ کی سائڈ پر بنے کپ ہولڈر میں رکھتے ہوئے دوسرا کپ منسا کی طرف بڑھایا۔ جلدی سے اسے ختم کرو، اس نے ٹھس بیٹھی منسا کا ہاتھ پکڑ کر زبردستی کافی کا کپ تھمایا۔ آپ اس کے سرخ لب کپ کپائے۔ بحث مباحثہ بعد میں، پہلے یہ کافی پیو ورنہ سردی سے بیمار پڑ جاؤ گی۔ زرار نے اس کی بات کاٹی۔ ویسے بھی لڑنے کے لیے پوری زندگی پڑی ہے، وہ سکون سے بولتا ہوا اس کی جان جلاتے ہوئے ایک ہاتھ سے کافی پیتا اور دوسرے سے سٹیئرنگ سنبھالے ڈرائیو کرنا شروع کر چکا تھا۔ منسا نے ہاتھ میں پکڑے بھاپ اڑاتے کافی کے کپ کو بیچارگی سے دیکھا کہ وہ تو خوب دودھ پلائی چینی ڈال کر چائے پینے والی بندی تھی اور اس کھڑوس نے اسے بلیک کافی پکڑا دی تھی۔ اس پر پینے کا نادر شاہی حکم بھی دے دیا تھا۔ سنو خالہ کی بھانجی، زرار نے اسے گھورا جو کافی کے کپ کو بیچارگی سے دیکھے چلی جا رہی تھی، اگر تم نے ابھی 2 منٹ میں یہ کافی ختم نہیں کی تو یاد رکھنا کوٹ یہاں پر بھی ہیں، زرار نے دھمکایا۔ اب کافی نہ پینے پر آپ مجھ پر مقدمہ کریں گے؟ منسا نے حیرت سے سوال کیا۔ نہیں، کورٹ میرج کر کے تمہیں قید کروں گا اور روز صبح شام تمہیں اپنے ساتھ بٹھا کر کافی پلوایا کروں گا، زرار نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا کہ جانتا تھا یہ لڑکی ٹیڑھی کی تھی۔ منسا نے آنکھیں میچ کر کافی کا کپ اپنے لبوں سے لگایا اور ایک گھونٹ لیتے ہی اس کے چہرے کے زاویے کافی کی کڑواہٹ سے بڑی بری طرح سے بگڑے تھے۔ لگتا ہے اللہ میرے سارے گناہ اس دنیا میں ہی معاف کروا رہا ہے۔ وہ اپنی ایک چٹکی سے ناک پکڑ کر بڑی مشکل سے کافی پی رہی تھی۔ جی الٹ رہا تھا مگر زرار کا خوف سب پر حاوی تھا۔ اس نے بمشکل 5-6 گھونٹ بھی بھرے ہوں گے جب اس کی شکل دیکھتے ہوئے زرار نے اس کے ہاتھ سے کافی کا کپ واپس لے لیا۔ کیا ہوا، کافی اچھی نہیں لگی؟ اس نے سوال کیا، جس پر ایک ناراض سی خفگی بھری نگاہ منسا نے اس پر ڈالی۔ بس ٹھیک تھی، وہ جتاتے ہوئے انداز میں بولی، جس پر وہ اس کے پھولے پھولے غصے سے سرخ گال دیکھ کر بے ساختہ ہنس پڑا تھا۔ منسا کو اس کی یہ ہنسی اس وقت زہر سے بھی بدتر لگی تھی۔ یہ شخص جان بوجھ کر اسے ستا رہا تھا۔ وہ لب بھیج کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ لائیں، واپس کریں۔ اٹس اوکے، رہنے دو۔ وہ سنجیدہ ہوا اور منسا کا کپ کھڑکی کھول کر باہر پھینکنے کے بعد گاڑی کا رخ ہوٹل کی طرف موڑ گیا۔ وہ اسے ساتھ لیے گلاسکو کے مشہور ترین ہوٹل میں داخل ہوا جو اس کا اپنا ہی تھا۔ اسے دیکھتے ہی باوردی سٹاف اور ہوٹل مینیجر تیزی سے اس کے نزدیک آئے اور بڑے ادب سے اسے سلام کیا۔ ایک سٹاف ممبر نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے سارے شاپنگ بیگ لیے۔ ان مائی سویٹ، اس نے سٹاف کو ہدایت کی اور سر کے اشارے سے ہوٹل مینیجر اور دیگر سٹاف کی تعظیم کا جواب دیتے ہوئے لفٹ کی طرف بڑھا۔ ٹاپ فلور پر منسا کو لیے اپنے سویٹ میں آیا۔ ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ کافی دیر سے چپ منسا اسٹاف کے جاتے ہی زرار سے مخاطب ہوئی۔ ڈنر کے لیے ریڈی ہونے، اس نے تحمل سے جواب دیا اور اپنا کوٹ صوفے پر ڈال کر دروازہ بند کرنے کے لیے مڑا۔ اسے کمرے کا دروازہ بند کرتا دیکھ کر منسا کے ہوش اڑے۔
آپ اس کی زبان لڑکھڑائی جب زرار اپنے چوڑے سینے پر بازو باندھے اس کے عین سامنے آ کر کھڑا ہوا۔ کہیے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ اس نے ابرو چکا کر اپنے سامنے کھڑی نروس سی گڑیا سی لڑکی کو دیکھا جو ہیل پہن کر بمشکل اس کے کندھے تک آ رہی تھی۔ آپ ادھر کیا کر رہے ہیں؟ میرا مطلب آپ اپنے روم میں جائیں نا، منسا نے انگلیاں چٹکاتے ہوئے کہا۔ صرف کپڑے چینج کر کے تیار ہونے کے لیے تم چاہتی ہو میں الگ روم لوں؟ بھائی اتنا زیادہ خرچہ کروں؟ زرار نے گہری نظر سے اسے دیکھتے ہوئے سوال کیا، جو یقیناً یہ نہیں جانتی تھی کہ اس ہوٹل کا مالک بھی وہ خود تھا۔ نہیں، اٹس اوکے، وہ شرمندہ ہو کر پیچھے ہٹی۔ زرار شاور لے کر تیار ہونے کے بعد پرفیوم میں بسا منسا کو 2 گھنٹے تک تیار رہنے کی ہدایت کر کے کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ زرار کے جانے کے کچھ دیر بعد منسا نے شاپنگ بیگ کھول کر ڈریس نکالا جو انتہائی نفیس اور بیش قیمت تھا۔ اس وقت اس کے پاس اور کوئی چوائس بھی نہیں تھی کہ بارش میں بھیگ کر اس کا لباس خراب ہو چکا تھا۔ لباس کی پیکنگ کھول کر وہ واش روم کا رخ کر گئی۔ واش روم میں مردانہ شیونگ کٹ، شیمپوز، کنڈیشنر، قیمتی برانڈڈ پرفیومز رکھے ہوئے تھے۔ ظاہر ہے یہ زرار کا روم تھا جس سے وہ ناواقف تھی۔ اس نے ناک چڑھاتے ہوئے ایک مردانہ شیمپو منتخب کیا کہ اس وقت کوئی اور چوائس نہیں تھی، لیکن یہاں سے واپس جا کر اس کا علینا خالہ پر چڑھائی کرنے کا پکا پروگرام بن چکا تھا، جو اسے اس کھڑوس کے ساتھ پھنسا کر خود مزے سے گھر بیٹھی ہوئی تھی۔ میک اپ، کاجل، لپ گلاس کچھ بھی تو اس وقت اس کے پاس نہیں تھا۔ اگر ہوتا بھی تو وہ اس کھڑوس کے لیے تو ہرگز تیار نہیں ہوتی۔ لباس اس کی جسامت پر پورا آیا تھا، اس میں اس کی نازک پتلی کمر نمایاں تھی، مگر گاؤن کا سوچ کر وہ مطمئن ہو گئی۔ وہ آئینے کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ اس کی گوری رنگت نیوی بلو کلر کے ڈریس میں مزید نکھر آئی تھی۔ برش اٹھا کر اس نے اپنے بال سلجھانے شروع کیے۔ مردانہ چھوٹا سا برش تھا، اسے بہت مشکل ہو رہی تھی۔ اللہ اللہ کر کے اس کے دراز لمبے بال سلجھے ہی تھے کہ کمرے کا دروازہ کھلا۔ تم ریڈی ہو تو چلیں؟ زرار بولتا ہوا اندر داخل ہوا اور منسا کا مہکتا نازک سا سراپا اس پر کھلے لمبے سیاہ سلکی بال۔ وہ میسمرائز ہوا تھا۔ اسے اچانک سے دیکھ کر منسا گڑبڑا گئی تھی۔ دوپٹہ بھی پاس نہیں تھا اور گاؤن بیڈ پر پڑا تھا۔ زرار کی نظروں کی تپش سے گھبرا کر منسا نے تیزی سے اپنے بال آگے کر کے خود کو ان دراز بالوں کی آبشار سے چھپایا تھا، جس پر زرار کے لبوں پر مسکراہٹ ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔ لیکن وہ بھول گئی تھی کہ زرار ہمدانی، لارڈ زرار ہمدانی، اس کے ان لمبے بالوں کا دیوانہ تھا۔ وہ تو پہلے ہی تسلیم کر چکا تھا کہ منسا کے بال اس پر جادو کر چکے ہیں۔ زرار ساکت سر جھکائے کھڑی منسا کے نزدیک آیا۔ تم ایک دلکش، پرکشش جادوگرنی ہو جس کا جادو مجھ پر چل چکا ہے، اس نے گمبھیر لہجے میں ٹھہر ٹھہر کر بولتے ہوئے بمشکل اس نازک وجود سے نگاہ ہٹائی کہ نکاح سے پہلے وہ کوئی بے اختیاری دکھانا نہیں چاہتا تھا۔ میں باہر ویٹ کر رہا ہوں، جلدی سے ریڈی ہو اور ایک بات کا خیال رکھنا، تمہارے وجود کی ساری نزاکتیں، ساری خوبصورتیاں صرف اور صرف میرے لیے ہیں، انہیں سب سے چھپا کر رکھنا تمہارا فرض ہے۔ اس لیے زرار نے اس کا چہرہ دیکھا جو ہمیشہ کی طرح اس کی قربت کے احساس سے سرخ پڑا ہوا تھا۔ یہ بال سمیٹ کر آنا، وہ کہہ کر رکا نہیں تھا۔ اس کے جاتے ہی منسا نے ایک گہری سانس لی۔ کوئی رشتہ، کوئی حق نہ ہوتے ہوئے یہ شخص اس پر اپنی ملکیت جتاتا تھا، تو اگر واقعی کبھی اس سے رشتہ جڑ گیا تو؟ وہ لمحے میں سرخ پڑی تھی۔ لا حول ولا قوت، میں بھی کیا الٹا سیدھا سوچ رہی ہوں، بس کچھ دن ہی کی تو بات ہے، پھر میں یہاں سے واپس چلی جاؤں گی۔ اس نے خود کو تسلی دے کر جلدی سے اپنے بال سمیٹ کر جوڑا بنایا تھا کہ میکسی پر چٹیاں اچھی نہیں لگتی، پھر پلٹ کر بیڈ پر سے گاؤن اٹھا کر پہنا، پیروں میں اپنی سینڈل پہن کر وہ واش روم گئی، اپنا لباس لا کر تہہ کر کے شاپر میں رکھا اور شاپر ہاتھ میں لیے کمرے سے باہر نکلی، جہاں منہ میں سگار دبائے دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑا زرار ہمدانی اس کا انتظار کر رہا تھا۔ چلیے، وہ دروازہ بند کرتی ہوئی بولی۔ یہ کیا ہے؟ زرار نے اس کے ہاتھ میں پکڑے شاپر کو دیکھا۔ میرے کپڑے ہیں، ڈنر کے بعد ہم گھر جائیں گے نا، تو انہیں یہاں
कैसे छोड़ सकती हूँ, मिंसा ने वजाहत की। अभी यहीं छोड़ दो, मेरी चीज़ें भी इधर ही हैं, वापसी पर ले लेंगे। वो चाह कर भी उसे नहीं बता पाया कि लैंड स्लाइडिंग की वजह से रास्ते बंद हैं, उन्हें रात यहीं रुकना होगा। बाहर निकलकर ठंडी हवा ने उन दोनों का इस्तकबाल किया था। मलगजा सा अंधेरा फैलना शुरू हो चुका था। मिंसा के लिए फ्रंट डोर खोलकर वो ड्राइविंग सीट की तरफ आया। हम किधर जा रहे हैं, मिंसा ने बाहर जगमगाती हुई लाइट्स को देखकर पूछा। तुम्हारे साथ तो मैं चांद पर भी जा सकता हूँ। उसका गंभीर लहजा सुनकर वो दरवाजे से जा लगी थी कि इस शख्स को समझना उसके लिए नामुमकिनात में से था। कभी शोला तो कभी शबनम, तो कभी हार्ड सॉलिड स्टोन मैन, तो कभी हट धर्म। कई रंग थे जरार की शख्सियत में। 20-25 मिनट की ड्राइव के बाद वो मिंसा को लिए ग्लासगो के मशहूर तरीन क्लब आ चुका था, जहां अजला और एंड्रयू टेबल बुक किए उसका इंतजार कर रहे थे। हेलो, उन दोनों बहन भाइयों ने आगे बढ़कर जरार और मिंसा का खुशदिली से इस्तकबाल किया था। यू आर लुकिंग प्रिटी गर्ल, एंड्रयू ने मिंसा को सराहा था, जिस पर जरार ने सख्ती से जबड़े भींचते हुए मिंसा के गर्द अपने बाजू का हिसार किया था, जिसे देखकर अजला की आंखों में हसद की चिंगारियां उभर कर गायब हुई थीं। एंड्रयू ने डिनर ऑर्डर कर दिया था। वो चारों हंसते बोलते हुए डिनर कर रहे थे जब एक ज़रूरी फ़ोन कॉल आने पर एंड्रयू माजरत करता बाहर चला गया था। कुछ देर में शकीरा का लेटेस्ट नंबर डीजे ने चलाया। कम जरा, लेट्स डांस। अजला खड़ी हुई। नो, वो संजीदगी से बोला। क्यों? अजला खफा हुई। मिंसा को अकेला नहीं छोड़ सकता। जरार के जवाब ने उसे आग लगा दी थी। ये कोई छोटी बच्ची तो नहीं है, और तुम जानते हो ये मेरा फेवरेट सॉन्ग है। बस 10 मिनट की तो बात है। अजला खफगी से बोलती हुई मिंसा की जानिब रुख कर गई। क्यों मिंसा बेबी, क्या तुम 10 मिनट अकेली बिना बेबी सिटर के रह सकती हो? अजला ने तंज किया। अजला बिहेव, जरार ने सर्द लहजे में उसे टोका। मेरी फिक्र मत करें, आप दोनों जाएं, मिंसा ने सख्ती से कहा तो वो जरार को बाजू से खींचती हुई डांस फ्लोर पर ले गई थी, जहां बेपनाह रश था। हेलो ब्यूटीफुल, मिंसा आराम से कुर्सी से टेक लगाए बैठी थी जब 2 लंबे तड़ंगे नीग्रू लड़के उसके पास आए कि इन क्लबों में अकेली लड़की का मतलब कुछ और लिया जाता था। मिंसा उन्हें नज़रअंदाज करती हुई दूसरी सिम देखने लगी, जहां सब मंचले जोड़े डांस फ्लोर पर झूम रहे थे। उसे इस रश और डिम लाइट्स में जरार कहीं भी नजर नहीं आ रहा था। लेट्स डांस बेबी, वो काले उसकी नज़र डांस फ्लोर पर देखकर हंसते हुए उसका हाथ पकड़कर उसे खींच कर खड़ा कर चुके थे। लीव मी, मिंसा ने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की, मगर सब बेसूद। जरार, मिंसा डांस फ्लोर की तरफ देखती हुई चिल्लाई, मगर डिम लाइट्स, म्यूजिक का शोर इस कदर ज़्यादा था कि उसकी आवाज़ नकार खाने में किसी तोती की आवाज़ की तरह बेकार गई थी। वो दोनों लड़के उसे खींचते हुए डांस फ्लोर पर लाकर अब उसे दरमियान में खड़ा करके उसके चारों जानिब गोल दायरे में झूमकर उसे हरासा कर रहे थे। जरार अजला के साथ होते हुए बार बार मिंसा की जानिब नजर डाल रहा था, जिससे अजला सुलग कर रह गई थी। मिस्टर जरार हमदानी, तुम मेरी तौहीन कर रहे हो, अजला ने सर्द लहजे में उसे टोका। एक जेंटलमैन कभी भी अपनी लेडी को छोड़कर इधर उधर नहीं देखता। वो उसे न जाने क्या बाबर कराना चाह रही थी। लुक एट मी, जस्ट मी, बस एक डांस पे जाकर उसके पास बैठ जाना। अजला की बात सुनकर वो अस्बात में सर हिलाता हुआ उसकी तरफ मुतवज्जा हो गया था। डांस ट्रैक अपने इख्तिताम पर था जब अजला को घुमाते हुए उसने तिरछी नज़र मेज की तरफ डाली और चौंक गया। मिंसा उधर नहीं थी। उसने अजला को खुद से अलग किया। व्हाट हैपेंड? अजला ने परेशानी से पूछा, मगर वो बिना जवाब दिए उसे अपने आगे से हटाता हुआ फ्लोर से उतरने लगा जब उसे डांस फ्लोर के साइड पर कुछ काले झूमते हुए नजर आए और कुछ लोग तालियां बजा बजा कर इंजॉय कर रहे थे। उसकी छठी हिस्स ने गड़बड़ का इशारा किया था। वो तेजी से लोगों की भीड़ को चीरता हुआ आगे बढ़ा। जरार, प्लीज हेल्प, उसके कानों में मिंसा की आवाज़ सुनाई दी। सामने का मंजर देखकर उसकी स्याह आंखों में खून उतर आया था। एक झटके से उन लड़कों को गर्दन से पकड़कर उसने दूर करके जोरदार पंच मारा था।
ہے یو، وہ مغزلات بکتے ہوئے سیدھے ہوئے. اسٹے اوے فرام مائی گرل. زرار ہمدانی انہیں گردن سے پکڑ کر ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر غرایا تھا. کیا یہ تمہاری بیوی ہے؟ اس کے ہاتھ میں کوئی رنگ نہیں ہے، اور اگر یہ تمہاری ہے تو اکیلی کیوں تھی؟ کیا تم نہیں جانتے کہ اکیلی لڑکی کلب میں کیوں آتی ہے؟ اس کالے کی بات سن کر زرار بپھر گیا تھا اور ہاتھا پائی شروع ہو چکی تھی. وہ بری طرح ان سب کو پیٹ رہا تھا جب اینڈریو اندر داخل ہوا اور تیزی سے کلب کے سیکیورٹی گارڈز کے ہمراہ وہاں پہنچا. انہیں پولیس کے حوالے کرو. کف اڑاتے زرار نے گارڈز کو حکم دیا جو اب اسے پہچان کر با ادب ہو چکے تھے. پورے ہال میں لارڈ زرار کو پہچان لیا گیا تھا اور اب چہمگوئیاں شروع ہو چکی تھیں. وہ ایک ہاتھ سے اپنا چہرہ صاف کرتے ہوئے ساکت کھڑی آنسو بہاتی ہوئی منزا کے نزدیک آیا. رک کر بنا کچھ کہے آہستگی سے اپنی انگلیوں کے پوروں سے اس کے آنسوؤں کو صاف کرتے ہوئے نفی میں سر ہلایا جیسے اسے رونے سے منع کر رہا ہو. پھر بنا کچھ کہے، بنا کسی کی سنے، وہ منسا کے گرد اپنا دائیاں بازو پھیلا کر اسے اپنے مضبوط آہنی حصار میں لیے وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا. جاری ہے. تو جناب آج کے لیے بس اتنا ہی. ایپیسوڈ خاصی طویل تھی، 2 کے برابر میں نے یہ قسط آپ کو دی ہے. امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی. اور جناب کہانی اب تک آپ کو کیسی لگ رہی ہے؟ میں نے ایک ٹریڈیشنل لو اسٹوری لکھی ہے آپ سب کے لیے کہ تھوڑا سا ایک انٹرٹینمنٹ، ایک ریفریشنگ سا احساس ہو. لیکن مجھے اچھا لگے گا اگر آپ اپنی موجودگی کا احساس دلائیں گے، کمنٹس میں اپنی رائے دیں گے جس طرح ہم فیس بک پہ دیتے ہیں. اور مزہ آئے گا پھر لکھنے میں بھی، مزید قسطیں پوسٹ کرنے میں بھی. آپ چاہیں تو اس کی ایڈٹس فیس بک پہ پوسٹ کر سکتے ہیں. اس کے بارے میں ریویوز یہاں یوٹیوب چینل پہ بھی اور فیس بک پہ بھی پوسٹ کر سکتے ہیں. کسی بھی ناول کو کامیاب بنانے میں سب سے بڑا ہاتھ آپ ریڈرز کا ہوتا ہے. آپ آگے آئیے، رمضان کا ماہ مبارک ہے. میں اور کنوا دونوں اس ناول پہ بہت محنت کر رہے ہیں. آپ کا آگے آنا، اسے سراہنا، اسے شیئر کرنا، اس کے بارے میں بات کرنا، لائک کرنا، کمنٹ کرنا ہمیں مزید محنت کرنے اور اچھا لکھنے پر مجبور کرتا ہے. تو ٹھیک ہے، اب آپ لائک کیجئے، ویڈیو کو آگے بڑھائیے. جیسے ہی ہمارا ٹارگٹ پورا ہوتا ہے ہم اگلی قسط پر کام شروع کر دیں گے. تب تک کے لیے خوش رہیں، سلامت رہیں، دعاؤں میں ہمیں اور پوری کلاسک ٹیم کو یاد رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.